بسم الله الرحمن الرحيم نحمده ونصلي ونسلم على رسولنا الكريم أما بعد قال الله تبارك وتعالى والذين جاهدوا فينا لنهدينهم سبلنا وإن الله لمع المحسنين صدق الله العظيم. حدیث پاک میں آتا ہے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے جب ارشاد فرمایا کہ جب جنت بنا دی گئی اور جہنم بنا دی گئی اور اہل السنت والجماعت کے عقیدے کے مطابق جنت پیدا کر دی گئی ہے جہنم بھی پیدا کر دی گئی ہے, اس وقت جنت بھی موجود ہے جہنم بھی موجود ہے, اللہ نے جہاں بنایا ہے وہاں پر موجود ہے, یہ ہمارا عقیدہ ہے. تو جب اللہ نے جنت بنوا دی جہنم بنوا دی, جب وہ تیار ہو گئی تو فرشتوں کو حکم دیا کہ وہ جا کر جنت اور جہنم کا مشاہدہ کریں. ان لوگوں نے مشاہدہ کیا, دیکھا. اللہ تعالیٰ نے پوچھا کہ بھائی کیسا پایا تم نے میرے نیک بندوں کے مہمان خانے کو اور میرے نافرمان اور باغی بندوں کے قید خانے کو, آپ لوگوں نے کیسا پایا؟ تو فرشتوں نے بتایا کہ اللہ پاک جنت ایسی حسین, ایسی خوبصورت اور اتنی پیاری ہے کہ کوئی بندہ ایسا نہیں ہے جو جنت دیکھے اور جنت میں نہ جائے, اور جہنم اس قدر سخت ہے, تکلیف دہ ہے کہ کوئی بندہ اس کو دیکھے گا تو کبھی اس میں نہیں جائے گا اور اس میں جانے کے لیے تیار نہیں ہوگا. تو اللہ پاک نے اس کے بعد اس تیار جنت پر اور اس تیار جہنم پر پردہ ڈال دیا. کیا پردہ ڈالا؟ حفت الجنت بالمکارہ وحفت النار بالشہوات. جنت پر تو اللہ تعالیٰ نے مشقتوں, مشکلات, ناپسندیدہ مجاہدات, اس کا پردہ ڈال دیا, اور جہنم پر شہوات و خواہشات کا پردہ ڈال دیا, اور یہ اعلان فرما دیا کہ جو یہ پردہ اٹھائے گا اس میں جائے گا, جو اس پردے کو اٹھائے گا اس میں جائے گا. ایسے ہی کسی کو جنت نہیں مل جائے گی, ایسے ہی کسی کو جہنم نہیں مل جائے گی. بنائی تو ہے میں نے یہ عالی شان, اور یہ بھی اپنے غضب کے اعتبار سے بہت زبردست. جتنا یہ اچھا ٹھکانہ ہے یہ اتنا برا ٹھکانہ. یہاں جتنی خوشیاں, مسرتیں, راحتیں ہیں اتنی ہی یہاں پر ذلتیں اور عذاب و تکلیفیں. دونوں اللہ کی قدرت کا مظہر ہیں. اللہ کو اچھی چیز بنانے کی بھی بھرپور قدرت حاصل ہے اور تکلیف دہ چیز بنانے پر بھی قدرت حاصل ہے. یہ اپنے مہر کا مظہر بن گیا تو یہ اس کے قہر کا مظہر بن گیا. جتنا بڑا اللہ ہے اس کا قہر بھی اتنا بڑا. القہار, بہت بڑے قہر والا ہے, اور جتنا اللہ تعالی بڑا ہے اتنا ہی رحمان و مہربان ہے, غفار ہے. تو اللہ رب العزت نے دونوں کے انجام بنا دیے. اب اس پر پردہ ہے, اس کی پیکنگ ہے, یہ کھولنی پڑے گی. جو اس پردے کو اٹھائے گا اس میں جانے کا حقدار ہو جائے گا, جو اس پردے کو اٹھائے گا اس میں جانے کا حقدار. کیا مطلب؟ جو اللہ تعالیٰ کی رضا اور خوشنودی اور جنت کے حصول کے لیے جن اعمال کا مومن مکلف کیا گیا ہے وہ سب اعمال کرنے کے اعتبار سے مشکل ہے.
اور خواہشات اور شہوات، پیٹ کے تقاضے، شرمگاہ کے تقاضے، ان کا مجموعہ خواہشات و شہوات ہے. ان تقاضوں کو پورا کرنے بہت آسان ہے، گناہ کرنا آسان اور نیکی کرنا مشکل. تو مکارہ یعنی مکروہ، ناپسندیدہ، ناگوار، ہر مشقت کی چیز آدمی کو ناگوار ہے، سہولت کی چیز پسندیدہ ہے، مشقت کی چیز ناگوار ہے. تو ناگواریوں کا پردہ ڈال دیا جنت پر. جب آپ اللہ کی خاطر ان ناگواریوں کو برداشت کرتے رہیں گے تو یہ پردہ پھٹتا رہے گا، ہٹتا رہے گا. یہ پردہ ہٹ جائے گا اور تمہارا داخلہ اس میں ہو جائے گا. اور اگر تم خواہشات نفسانیہ ہی کو پوری کرنے میں لگے رہو، شہوات، چاہتوں میں جائز ناجائز کا فرق کیے بغیر جو جی چاہتا ہے وہ کرنے کی عادت ڈال لو، تو پھر شہوات کی وجہ، شہوات کا پردہ پھٹ جائے گا، کیونکہ تم نے خواہشات پوری کی، گناہوں کے پیچھے پڑ گئے، نافرمانیوں کو اختیار کر لیا، یہ پردہ پھٹ گیا. جب یہ پردہ اٹھ گیا یا پردہ پھٹ گیا، اس میں تمہارا داخلہ ہوگا. یہ اللہ تعالیٰ نے نظام بنا دیا. گویا جنت بنائی نیک بندوں کے لیے، لیکن اس کے حاصل کرنے کو مشکل کام بنایا، اور جہنم بنائی برے بندوں کے لیے اور اس کے حاصل کرنے کو آسان بنا دیا. جہنم آسانی سے حاصل ہوگی، جنت مشکل سے حاصل ہوگی، کیونکہ یہاں مکارہ کا پردہ چاک کرنا ہے، وہاں خواہشات میں مبتلا ہو جانا ہے. خواہشات میں کون مبتلا نہیں ہونا چاہتا ہے؟ سب ہی من کے پیچھے مرنا چاہتے ہیں اور اسی میں لگے ہوئے ہیں. ساری دنیا خواہشات کی پیروی کر رہی ہے، واتبع الشہوات، خواہشات کی پیروی کر رہی ہے. ساری دنیا خواہشات کی پیروی کر رہی ہے، سوائے ان بندوں کے جن بندوں کو جنت کا پتہ چل گیا ہے، اس کی وقعت کا پتہ چل گیا ہے، اس کی قیمت کا اندازہ ہو گیا ہے، اس کی چاہت ان کے اندر پیدا ہو گئی ہے اور اب وہ اس کے لیے تڑپ رہے ہیں. تو وہ لوگوں کو چھوڑ کر، جن کی بہت چھوٹی سی تعداد ہے، سب لوگ خواہشات کی پیروی میں لگے ہوئے، یہ چھوٹی جماعت ہے جو خواہشات کی طرف سے منہ پھیر لی ہے. یہ چھوٹی جماعت ہے جس نے یہ طے کر لیا ہے کہ کتنے ہی مکارے ہوں، کتنے ہی شدائد ہوں، یعنی کتنی مشکل بات ہو جنت کو پانا، ہم ہر مشکل سے گزر جائیں گے اور جنت کو پائیں گے. ایسا طے کیے ہوئے بندے بہت تھوڑے ہیں، بہت تھوڑے ہیں ایسے بندے. آپ دیکھ لو اپنے گھر میں، اپنے خاندان میں، اپنے سماج میں، اپنی بستی میں، جتنے لوگوں تک آپ کی نظر جا سکتی ہو ان ایمان والوں پر نظر ڈال کے دیکھ لو. جنت کے خاطر مجاہدات کے لیے کون کون تیار ہے؟ وہ جنت اللہ کی بڑی نعمت ہے اور ہمیشہ ہمیشہ کا ٹھکانہ ہے. اس کے لیے کون کون تیار ہے؟ ہم خود سوچیں تو ہمیں اپنے آپ پر، اپنے ساتھیوں پر، اپنے قریبی لوگوں پر، دوستوں پر، محلے والوں پر، جہاں جہاں تک ہم نظر ڈال سکتے ہیں نظر ڈائے گی تو پتا چلے گا کہ جنت کے طالب بہت کم ہیں. یوں جنت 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 سن کر ایمان تو لائے ہیں کہ صاحب جنت اللہ کی نعمتوں کی ایک جگہ ہے، اس پہ ایمان تو ہے، لیکن طلب بھی ہے، چاہت ہے. تو چاہت بہت کم بندوں میں ہے، اور جن کو چاہت ہے ان کو آپ دیکھ لو، صاف نظر آ جائے گا کہ انہوں نے شہوات سے دشمنی مول لی ہے اور اعمال صالحہ کے مجاہدوں سے دوستی کر لی. چاہے کتنا مشکل ہو، پانچ وقت نماز پڑھنا، مردوں کا باجماعت پڑھنا، عورتوں کا اول وقت پڑھنا، بڑے مجاہدے کا کام ہے، کوئی آسان تو نہیں ہے، بہت بڑا مجاہدہ ہے دنیا کے اس ماحول میں.
لیکن جو جنت کا طالب ہے وہ مرد ہو یا عورت ہو پابندی کر رہا ہے. ساری مصروفیات کے باوجود اس کی مصروفیت, اس کا غم, اس کی خوشی, اس کی پریشانی, اس کے کوئی چیز بھی اس کو مسجد جانے سے روک نہیں پا رہی ہے. وہ بہت ہنسی خوشی مسجد جا رہا, مشکل ضرور ہو رہا ہے اس کو. کیا جو لوگ پابند ہیں اللہ کے دین کے, آپ سمجھ رہے ہیں کہ ان کے لیے کوئی مشکل نہیں ہو رہی ہے؟ مشکل ان کو بہت ہو رہی ہے, لیکن یہ مشکل آسان اس لیے ہو گئی کہ ان کی چاہت ان کے لیے سب سے بڑی چیز ہو گئی. سب سے بڑی چیز ان کی چاہت, وہ چاہت ہے کہ جنت مل جائے, اللہ راضی ہو جائیں تبھی ملے گی. تو اللہ راضی ہو جائیں جنت مل جائے. جس نے اس کو مطلوب بنایا ہر مشکل آسان ہو گئی, ہر مشکل ان کے لیے آسان ہو گئی. لیکن یہ نہیں مطلب ہے کہ مشکل نہیں ہے, یہ کام ہے ان کے بھی حق میں مشکل, مگر وہ مشکل کو سہ لے رہے ہیں. کیونکہ جس کے بعد, جس مشکل کے بعد آدمی کو کوئی چاہت مل سکتی ہو, وہ مشکل اس کے لیے آسان ہو جاتی ہے. اگر کوئی چاہت نہیں ہے تو وہ مشکل کی مشکل ہی رہے گی. اب یہی پانچ وقت کی نماز اہتمام سے پڑھنا بعض بندوں کے لیے مشکل کیوں ہے؟ کہ اس کے آگے انہیں جنت کی چاہت بھی نہیں ہے, اللہ کے راضی ہو جانے کی چاہت بھی نہیں ہے ان کی. وہ یہ سب باتیں سن کے مانتے ہوں گے, لیکن یہ باتیں ان کی چاہت نہیں بن سکی, یہ ان کی طلب نہیں بن سکی, یہ ان کی پسند نہیں بن سکی. چونکہ وہ ان کی طلب اور چاہت نہیں ہے, اس لیے ان کے لیے بہت مشکل ہے نماز پڑھنا. حالانکہ اس سے بڑے بڑے مشکل دنیا کے لیے اٹھا رہے ہیں, کیونکہ دنیا کی چاہت ہے, پیسہ ملنا چاہیے اس کی چاہت ہے, کاروبار اچھا چل جائے اس کی چاہت ہے, شادی کرنے کی چاہت ہے, عزت کی شہرت کی چاہتیں ہیں, عہدوں کی چاہتیں ہیں, اس کے لیے سب آسان ہے. ہے کہ نہیں؟ ہم دیکھ رہے ہیں کتنی آسانی سے وہ مجاہدے کر رہے ہیں. چونکہ یہاں چاہت ہے, چاہت کے لیے مجاہدہ ہو رہا ہے. جس بندے کو چاہت خدا اور خدا کی نعمتیں ہو جائیں, اس کے لیے پھر دین آسان ہو جائے گا. تو عمل کے اعتبار سے ہے تو مشکل, لیکن چاہت نے اسے آسان کر دیا. اسی لیے قرآن آپ کو ان نعمتوں کی رغبت دلاتا ہے, ان نعمتوں کو بیان کر کے آپ کے اندر چاہت پیدا کرتا ہے, اس کی منظر کشی کر کے, اس کا سین دکھا کر آپ کو ادھر آنے کے لیے دل کو بلاتا ہے, دل کو جھکاتا ہے قرآن اور اللہ کے نبی. لیکن وہ باتیں ہم سنتے نہیں ہیں, وہ باتیں ہم پڑھتے نہیں ہیں, ان ماحولوں میں ہم رہتے نہیں ہیں, تو ہمارے لیے اس کی چاہت نہیں پیدا ہو سکی. ایمان تو لائے ہیں, ہمارا اللہ ہے, جنت ہے, جہنم ہے, برے کام کرنے سے جہنم میں جاتے ہیں, اچھے کام کرنے سے جنت میں جاتے ہیں, مرنا ہے, خدا کے سامنے کھڑے ہونا ہے, زندگی کا حساب دینا ہے. اب ہم میں سے کون ہوگا جس کا اس پہ ایمان نہیں؟ ایمان تو سب کا ہے ماشاءاللہ, سب اس پر ایمان لائے ہوئے ہیں, لیکن ابھی یہ نعمتیں ہماری چاہت نہیں بن سکی کہ ہم اس کا طالب بن جائے اور یہ چیزیں ہماری مرغوب اور مطلوب ہو جائیں اور ہمارا من اس کی طرف جھک جائے اور اس کو پانے کے لیے تڑپ جائے, بے چین ہو جائے. یہ نہیں ہو سکا. یہ نہیں ہو سکنے کی وجہ سے ایمان رکھ کر بھی نہ جہنم سے بچنے کی فکر ہو رہی ہے, نہ جنت میں جانے کی فکر ہو رہی ہے. اگر فکر ہوتی تو جب ہی ہوتی جبکہ ہمارا من کہے کہ مجھے دوزخ میں نہیں جانا ہے, تو پھر وہ یہ سوچے گا کہ نہیں جانے کے طریقہ کیا ہے, تو گناہوں سے بچنا. پھر من کہہ رہا ہے کہ مجھے تو بھائی جنت میں رہنا ہے مرنے کے بعد. اچھا, جنت میں رہنا ہے, تو پھر جنت میں جانے کا طریقہ کیا ہے؟ تو اللہ کی نافرمانی نہیں کرنا ہے, اس کی بندگی اور اطاعت کرنا ہے. ٹھیک ہے, کر لیں گے, کیا مشکل کام ہے, کر لیں گے. تو آپ فرق کر کے دیکھو, آپ کو بھی سمجھ میں آئے گا. جب تک آگے کوئی چاہت نہیں ہے, اس کے راستے کا مجاہدہ آسان نہیں.
آگے کوئی منزل ہے، کوئی چاہت ہے، کوئی محبوب و مرغوب شے ہے، تو اس کا راستہ کتنا کٹھن ہو آپ کے لیے آسان ہو جائے گا، طالب کے لیے آسان ہو جائے گا۔ سارا قرآن میں جگہ جگہ جو اللہ نے آخرت کی نعمتوں کا، جنت کی نعمتوں کا، اپنے راضی ہونے کے فائدوں کا جو بیان کرتا ہے، جو اس کا نقشہ کھینچتا ہے، جو اس کی تفصیل بتاتا ہے، وہ اسی لیے کہ ہم اس کو چاہنے لگیں۔ جب وہ ہماری چاہت ہو جائے گی تو یہ دنیا میں جو اللہ نے تھوڑی سی مشقت دی ہے، مکارہ جس کی جو اللہ نے جنت پہ اڑا دیے، جنت بنا کے جنت اتنی فری میں نہیں دوں گا، ایک پردہ ہے وہ ہٹانا پڑے گا آپ کو، وہ پردہ ہٹا لو اور چلے جاؤ۔ ایک اعتبار سے آسان بھی ہے، ایک ہی تو کام کرنا ہے کہ بھائی پردہ پڑا ہوا ہے ہٹا دیجئے اندر چلے جائیے، تو ایک اعتبار سے آسان بھی ہے، لیکن وہ پردہ ہٹنا اس دنیا کی زندگی میں نفسانی خواہشات کے ساتھ، دنیا کے منفی ماحول کے ساتھ، اتنا پردہ اٹھانے کا کام بھی بڑا مجاہدہ ہے۔ بحر غفلت یہ تیری ہستی نہیں، دیکھ جنت اس قدر سستی نہیں، اللہ نے بنائی ہے ہمارے لیے بنائی ہے، پر بھائی ایسا بھی نہیں آپ کو جو ہے مونگ پھلی اور چنے پھٹانے کی طرح مل جائے گی، کہیں ایسا بھی نہیں ہے، کچھ تو کرنا پڑے گا اس کے لیے، تکلیف تو اٹھانی پڑے گی۔ وہ تکلیف کیا ہے؟ گناہوں سے بچنا اور نیک کام میں سبقت کرنا، آگے بڑھنا، نیک کام کرنا۔ فرض و واجب میں تو بالکل کوئی سمجھوتا ہی نہ کرنا، اور باقی چیزوں میں ہمت کر کے اپنے کو بڑھاتے رہنا۔ اب فرائض واجبات میں جس دن بالغ ہوا اس دن سے موت تک بات ہی نہیں ہے، بات کرنے کی گنجائش ہی نہیں، کوئی سوال ہی نہیں ہے کہ اس سلسلے میں ابھی سوچا جائے، غور کیا جائے، کچھ نہیں۔ بھائی فرائض پر 7 سال کی عمر سے ہدایت دینا شروع ہو جانا ہے، اور 10 سال کی عمر سے سختی سے عمل کرانا ہے، اور 15 سال کے بعد ایک فرض نہیں چھوٹنا ہے، ایک نہیں چھوٹنا ہے، نہ نماز، نہ روزہ، نہ زکوٰۃ، نہ حج، کچھ نہیں چھوٹنا ہے، جو جو اللہ کے احکامات ہیں، 15 کے بعد کوئی رعایت نہیں، بات کرنے کی گنجائش نہیں، موقع ہی نہیں ہے، کچھ بھی اللہ نے اس میں لچک نہیں رکھی کہ ذرا آگے پیچھے ہو سکتا، کچھ نہیں ہو سکتا، فرائض کو ادا کرنا ہی کرنا ہے، اس میں کوئی رعایت نہیں۔ ہاں جہاں رعایت ہونی چاہیے اللہ نے کر رکھی ہے، وہ یہ ہے کہ آپ نماز کے لیے وضو نہیں بنا سکتے تو گرم پانی سے بنا لو، گرم سے بھی نہیں بنا سکتے تو تیمم کر لو، نہ آپ کو پانی مل رہا ہے نہ آپ کو تیمم کرنے کی کوئی صورت ہے، تو آپ کچھ بھی نہ کرو، ویسے ہی پڑھ لو۔ جیسے کوئی آدمی ہوائی جہاز میں ہو، اور جیسے کوئی آدمی بس میں ہو، اپنے اختیار کی سواری نہیں ہے، ڈرائیور چلا رہا ہے، وہ اپنی مرضی سے روکے گا، اپنی جگہ لے جا کر کے ٹھہرائے گا، آپ کی نماز کا وقت نکل جا رہا ہے، اگر آپ نہیں رکیں گے تو نماز چھوٹ جائے گی، اور اگر آپ منزل پر پہنچنے کے بعد فکر کریں گے تو وقت نکل جائے گا، تو نماز پڑھ لینا ہے، کھڑے کے نہیں پڑھ سکتا ہے، بیٹھ کے پڑھ لے، بیٹھ کے بھی نہیں پڑھ سکتا ہے تو اشارے سے پڑھ لے، کیونکہ سیٹ پہ بیٹھا ہوا ہے نہ وہاں سجدہ کر سکتا ہے، نہ کچھ، ادھر بھی آدمی بیٹھا ہے، ادھر بھی آدمی بیٹھا ہے، تو رکو کر تھوڑا سا اشارہ کر لو، سجدے کا ذرا بڑھ کے کر لو، تھوڑا جھک گئے رکو کے لیے اور زیادہ جھک گئے سجدے کے لیے، اور ایسے بیٹھے بیٹھے وہ نماز پڑھ لو جس نماز کے قضا ہو جانے کا خطرہ ہے، بیٹھے بیٹھے ہی پڑھ لو، تو وضو کا کیا ہوگا؟ وضو بنانے کا کوئی انتظام نہیں ہے ہوائی جہاز میں، بس میں، اور تیمم کرنے کے قابل کوئی چیز نہیں ہے، اس لیے کہ جتنا میٹیریل ان چیزوں میں یوز ہوتا ہے وہ سب جلنے گلنے والا ہوتا ہے، جو چیز جلانے سے جلے اور گلانے سے گلے اور پگھلے اس پر تیمم نہیں ہو سکتا، کیونکہ وہ مٹی کی جنس سے نہیں ہے، جو جل نہیں سکتی، جو گل نہیں سکتی، وہ چیز مٹی ہے۔
آپ اس کے اوپر تیمم کر سکتے ہیں. تو لوہا ہے، المونیم ہے، پلاسٹک ہے، فائبر ہے، اور کیا کیا اس میں لگا ہے، ایک چیز بھی ایسی نہیں ہے جو تیمم کرنے کے قابل ہو. ساری کی ساری چیزیں وہ گلنے اور پگھلنے والی ہیں اور جلنے والی ہیں. تو ایسے شخص کو کہتے ہیں فاقد الطہورین، یعنی طہور دو چیزیں ہیں جن سے ہم طہارت حاصل کرتے ہیں، وہ صرف دو ہی چیزیں ہیں، ایک پانی ہے، پانی نہ ہو تو مٹی ہے، ایک طہور پانی ہے، ایک طہور مٹی ہے. دو چیزوں کو اللہ نے طہارت کا ذریعہ بنایا ہے مسلمانوں کے واسطے، اور دو کو، ایک کو طہور کہتے ہیں، دو کو طہورین کہتے ہیں. اور فاقد کہتے ہیں نہ پانے والے کو، کھونے والے کو، نہ پانے والے کو. اب آپ کو معنی معلوم ہوگا کہ فاقد الطہورین وہ آدمی جو دونوں پاکی کے ذریعوں سے محروم ہے، نہ پانی ہے اس کے پاس اور نہ تیمم کرنے کے قابل کوئی چیز ہے. آج کل تو گھروں میں بھی نہیں، پہلے تھی، گھروں میں دیواروں پہ تیمم کر لیتے تھے، کیونکہ دیوار مٹی کی یا چونے کی بنی ہوتی تھی، وہ مٹی ہی ہے، اور اس پر مٹی ہی کا کلر کیا ہوا ہوتا تھا. چونا جو پہلے وائٹنس کے لیے ڈالا جاتا تھا وہ مٹی ہی ہوتا تھا، وہ پتھروں کو مائن میں گلا کر کے چونا بنا دیا جاتا تھا، اس کو پانی میں بھگا کے دیواروں پہ لگا دیا جاتا تھا، تو اس پر بھی تیمم ہو سکتا تھا کیونکہ وہ بھی مٹی ہے، اس پر بھی ہو سکتا تھا. فرشی بچھی ہوئی ہوتی پتھر، اس پر بھی ہو سکتا تھا. لیکن اب تو گھروں میں ایسی چیز، کتنے فلاٹ میں چلے جاؤ ایک جگہ بھی پتھر ملنا مشکل ہے. آپ زمین کی جنس نہیں، دیوار ہے، دیوار کے اوپر جو پینٹ کیا ہوا ہے وہ گلنے والی چیز ہے، اس پہ تیمم نہیں ہو سکتا. جو ٹائل بچھی ہوئی یا دیواروں پر لگی ہوئی ہے اس کے اوپر جو پینٹ کیا ہوا ہے، جو فنیشنگ کے لیے اس پر کلر کیا گیا ہے، وہ گلنے والی چیز ہے، پگھلنے والی چیز ہے، تو ٹائل پہ بھی نہیں ہو سکتا. ٹائل کے پچھلے حصے پہ ہو سکتا ہے کیونکہ پیچھے مٹی ہے، اس پر تیمم کر سکتے، سامنے والے حصے سے نہیں کر سکتے تیمم. اب اگر کوئی بیمار ہے تو اسے ٹائل الٹی رکھ لینا پڑے گا اپنے پاس، الٹی کر کے اس پہ تیمم کر سکے گا، یا پتھر کا ٹکڑا رکھ لینا پڑے گا. تو خیر، ہم اگر جہاز میں ہوں اور اگر ہم بس میں ہوں اور اس کا رکنا ہمارے ہاتھ میں نہ ہو، اور ہم ایک آدمی نہیں، ہمارے ساتھ 25-50 مسافر ہیں، ان کی اپنی مصلحتیں ہیں، وہ مسلمان بھی نہیں ہیں، تو اس لیے ایسے وقت میں ہم فاقد الطہورین ہیں. وضو ہے تو بھی اشارے سے پڑھ لیجئے، وضو ٹوٹ گیا ہے تو بھی اشارے سے نماز پڑھ لیجئے. اب اللہ فرما رہے ہیں وضو بھی نہیں کرو، تیمم بھی نہیں کرو، قیام بھی مت کرو، رکوع بھی مت کرو، سجدہ بھی مت کرو، بیٹھے بیٹھے نماز مگر پڑھ لو. آپ سمجھ رہے ہیں میں کہہ رہا ہوں کہ یہ فرائض ایسے ہیں جس میں سمجھوتے کی کوئی گنجائش ہی نہیں ہے. فرائض اسی کو کہتے ہیں جس کے اندر کوئی لچک اللہ نے رکھی ہی نہیں ہے. اگر رکھی ہے تو ہماری مجبوریوں کی رعایت رکھی، چھوڑنے کا کوئی سوال نہیں، چھوڑنے کا کسی طرح سوال ہی نہیں پیدا ہوتا، ایسا بھی پڑھنا ہی پڑے گا. اب یہ نماز کا ہوگا کیا جو ہم نے پڑھ لی ہے، باوجود قادر ہونے کے، باوجود ہم صحت مند ہونے کے ایسی نماز ہم نے پڑھ لی ہے، اس نماز کا کیا ہوگا؟ تو بعض ائمہ یہ فرماتے ہیں کہ وہی نماز قبول بھی ہو جائے گی، وقت پر ادا بھی ہو گئی، اب اور کچھ کرنے کی ضرورت نہیں. بعض ائمہ فرماتے ہیں اس نماز کو پڑھنے کے بعد جہاں بھی جائے گا، جب منزل پر پہنچ جائے تو وہ نماز صحیح طریقے سے بھی پڑھ لے، اب جا کر اس کو قضا کا گناہ نہیں ہوگا، نماز ادا ہو جائے گی. اس کی جو قضا کا گناہ تھا، اگر نہ پڑھتا تو قضا ہو جاتی، اس کا بھی بہت بڑا گناہ ہے، اس گناہ سے بچ جائے گا وہ. تو چاہے یہ والی صورت ہو چاہے یہ والی ہو، لیکن پڑھنا تو ہے، سب کے نزدیک پڑھنا ہے، پڑھے بغیر چارے کار نہیں. ایسا ہی روزہ ہے، اتنی رعایت تو اللہ نے کر دی کہ بھائی بیمار ہے تو بعد میں رکھ دو، سفر میں گیا ہوا ہے
اور سفر میں مشقت ہے تو ٹھیک ہے بعد میں رکھ دو. امام شافعی رحمت اللہ علیہ فرماتے ہیں مشقت نہیں ہے تو روزہ رکھنا ہی چاہیے مسافر کو. امام ابو حنیفہ رحمت اللہ علیہ فرماتے ہیں کہ اللہ نے ایک رعایت دی ہے تو سفر میں مشکلات تو کچھ نہ کچھ ہوتی ہیں آدمی کو, رکھنا چاہے تو رکھ بھی سکتا ہے, نہ رکھنا چاہے تو بعد میں رکھ لے سکتا ہے, اس کا اختیار ہے اس. فمن کان منکم مریضا او علی سفر فعدتم من ایام اخر, تم میں سے جو کوئی بیمار ہو کہ روزہ نہیں رکھ سکتا یا سفر میں ہو کہ سفر میں مشکلات ہوتی ہیں, تو فعدتن پھر گنتی ہے من ایام اخر, رمضان کے بعد کے دنوں میں گنتی ہے, یعنی جتنے چھوٹے اتنے رکھ لینا ہے گن کے. بس یہ سہولت دے دی گئی لیکن روزہ چھوڑنے کی اجازت نہیں دی گئی. یہی سب فرائض کا معاملہ ہے. اب جب ایسا ہے تو ذرا مشکل دکھ رہا ہے نا, تو اللہ فرما رہے ہیں مشکل سے تو گزرنا پڑے گا بھائی, جنت چاہیے آپ کو, آپ کو ہمیشہ ہمیشہ کی نعمتیں چاہیے, تو مشکل سے تو گزرنا پڑے گا. میں چاہتا تو آپ لوگوں کو یہ مشکل میں بھی نہ ڈالتا, سب معاف کر دیتا, لیکن میں تو مجاہدہ کروا کے بھیجنا چاہ رہا ہوں, اس لیے آپ کو مجاہدہ کرنا پڑے گا. حفت الجنت بالمکارہ وحفت النار بالشہوات, جنت پر پردہ ڈالا گیا ہے مشقتوں اور مجاہدوں کا, اور جہنم پر پردہ ڈالا گیا ہے خواہشات نفسانیہ کا. اب من پرستی کرتے رہو, نفس پرستی کرتے رہو, آپ کا دروازہ کھلا ہوا ہے, آپ چلے جائیے جہنم میں. اور مجاہدہ کرو, تکلیف اٹھا لو گناہوں سے بچنے کی اور فرائض کے ادا کرنے کی, تو آپ کا بھی دروازہ کھلا ہوا ہے, آپ اپنے گھر میں چلے جائیے, اللہ اسی پہ دروازے کھول دے گا. اس کا دروازہ خواہشات کے پجاری کا دروازہ جہنم کا کھل جائے گا, اور مجاہدات کے عادی کا دروازہ جنت کے لیے کھول دیا جائے گا. اب یہ دونوں دروازے اللہ نے ہمارے ہاتھ میں دے دی, یہ والا کھول لو یا یہ والا کھول لو, قید خانے میں جاؤ یا مہمان خانے میں جاؤ. نزلا من غفور الرحیم, بڑے بخشنے والے مہربان کا مہمان خانہ ہے, مہمانی ہے جنت, یہاں چلے جاؤ, تمہارے ہاتھ میں ہے دروازہ کھولنا, یہ والا کھولو یا یہ والا کھولو, دونوں کی چابی ہمارے ہاتھ میں اللہ نے دے دی. خواہشات سے بچنا, یعنی ناجائز خواہشات سے بچنا, جائز خواہشات تک بھی گنجائش اللہ نے رکھی ہے, وہ بھی کر لو. ناجائز سے بچو, نکاح کر سکتے ہو, زنا نہیں کر سکتے, محرم کو دیکھ سکتے ہو, نامحرم کو نہیں دیکھ سکتے, حلال کھا سکتے ہو جتنی پسندیدہ چیزیں ہوں, لیکن حرام نہیں کھا سکتے. تو ہر خواہش تھوڑی بند کر دی گئی, بھائی ہر خواہش پہ تو نہیں ہے پابندی, ہر خواہش پہ پابندی ہوتی تو پتہ نہیں ہمارے ایک آدمی بھی جنت میں نہ جاتا, سبھی مصیبت میں مبتلا ہو جاتے. اللہ رحیم ہے, کریم ہے, اس نے ایسا نہیں کیا کہ ہمارے اندر خواہشات رکھی اور ہر خواہش پر پابندی لگا دی, ایسا نہیں ہے. جتنی خواہشیں اللہ نے رکھی ہیں اس میں ایک حصے کو حلال کر دیا, ایک حصے کو حرام. ہر خواہش میں سے, پینے کی خواہشات میں سے, کھانے کی خواہشات میں سے, سونگھنے کی خواہشات میں سے, پہننے کی خواہشات میں سے, صنف مخالف سے تعلق کی خواہشات میں سے, آنکھ کی خواہشات میں سے, کان کے خواہشات میں سے, زبان کی خواہشات میں سے, پیٹ کی خواہشات, شرمگاہ کی خواہشات, سب خواہشات کا ایک حصہ جائز رکھا, ایک حصہ تھوڑا سا منع کر دیا, بینڈ کر دیا, لگا دی اس کے اوپر یہ نہیں, بس یہیں تک اجازت ہے. اب بتاؤ مجاہدہ بھی تو اللہ نے آسان کر دیا ہمارے لیے, ورنہ مجاہدہ بالکل قابل برداشت نہیں تھا ہمارے لیے, بہت آسان کر دیا اللہ پاک, بہت حد تک اجازت ہے. اگر آپ فہرست بنائیں مطعومات کی, معقولات, یعنی جو کھانے کی چیزیں ہیں, کھانے کے لائق جو چیزیں ہیں, آپ ان کی لسٹ بنائیے تو آپ کو 90% حلال ملیں گی, 10% حرام ملیں گی. آپ پینے کی چیزوں کی فہرست بنائیے, اکثر حلال ہیں, چند ایک حرام کر دی گئی. آپ پہننے کی چیزوں کی فہرست بنائیے, دو چار کو چھوڑ کر سب حلال کر دی گئی. کیا اللہ تعالی کی نعمتیں ہیں, کیسے احسانات ہمارے اوپر ہیں. کیا ہم نے کبھی اپنے رب کو پہچاننے کی بھی کوشش کی؟
کیا ہم نے کبھی اپنے رب کو جاننے کی بھی کوشش کی؟ کون ہے یہ حلال کہنے والا، کون ہے یہ حرام کہنے والا؟ حلال کہنا حرام کہنا یہ تو نبی کا بھی اختیار نہیں ہے، یہ تو اللہ تعالیٰ کے حکم سے نبی فرماتے ہیں۔ کون ہے یہ حلال کرنے والا حرام کرنے والا؟ کس کے حکم سے یہ چیز جائز ہوتی ہے یا ناجائز ہوتی ہے؟ اس کو پہچاننا نا۔ اگر آدمی اپنے رب کو پہچان لے تو پھر اس کے احکامات بہت اچھے پیارے لگے گی، اور ہیں پیارے۔ کسی حکم میں اس نے کوئی سختی نہیں کی، کسی حکم میں اس نے کوئی زیادتی نہیں کی ہے۔ مَا ظَلَمْنَاهُمْ وَلَاكِنْ كَانُوا أَنفُسَهُمْ يَظْلِمُونَ، ہم نے کسی بندے پہ زیادتی نہیں کی، بندوں نے ہی اپنے آپ پہ ظلم کیا ہے اور زیادتی کی، ہم نے نہیں کی کسی پر۔ کیوں فرمائیں گے اللہ یہ بات؟ اسی لیے نا کہ اس نے آخر کون سا کام ایسا کہا ہے جو ہم نہیں کر سکتے ہوں، ایسا کون سا کام ہم سے کہا ہے؟ وہ اسے بھی تو نہیں کہا۔ اگر یہ فرماتے نکاح ہی نہیں کر سکتے تو بڑا مشکل تھا۔ اللہ فرما رہے نکاح کرو، ایک کافی نہیں، دو کرو، دو نہیں تین، تین نہیں چار، اس کے بعد نہیں کرو، اب بدکاری کبھی نہ کرو۔ اب بتائیے اس سے بڑی کیا آسانی اور سہولت اللہ ہم کو دے گا پاک باز رہنے کے واسطے؟ بالکل میدان کھلا ہے، اللہ نے حلال کا میدان ہمارے سامنے رکھا ہے۔ ہر حلال کے میدان میں چند چیزیں حرام کر دی تاکہ بندگی بندگی آزمائی بھی تو جائے، کہیں تو ہمیں اپنے نفس کا مقابلہ کرنے کا موقع ملے تاکہ اللہ کو خوش کیا جا سکے۔ تو بڑا آسان سودا ہے میرے دوستو، لیکن ہمیں سمجھنے کی ضرورت ہے۔ ہم سمجھنا نہیں چاہ رہے، نہ اپنے رب کو پہچاننا چاہتے ہیں اور نہ اپنے رب کے احکام کو جاننا چاہتے ہیں۔ اس کی حکمت کیا ہے، علت کیا ہے، مصلحت کیا ہے، کیوں ایسا کہہ دیا گیا؟ اگر آپ تھوڑا سا کھوج کریں گے، اللہ کا ہر حکم ہمارے لیے سراپا رحمت ثابت، ہر حکم سراپا رحمت ثابت۔ ہمارے وزیر داخلہ کہہ رہے ہیں کہ اب کی دفعہ بہت مسلمانوں کے ووٹ ہمارے حق میں آنے والے ہیں، کیونکہ یہ جو ہم نے طلاق ثلاثہ کے بارے میں ججمنٹ لایا تھا اس سے لوگوں کو بڑی راحت ملی ہے اور لوگوں نے بہت فائدہ اٹھایا ہے، اس فائدے کی وجہ سے ان کے دل ہماری طرف جھک گئے ہیں۔ اس خوش فہمی میں مبتلا وہ کیوں ہوئے؟ اس لیے کہ مسلمانوں کی ایک بڑی تعداد نے اسی کو رحمت سمجھا اور اللہ کے قانون کو ظلم سمجھا اور اسے زیادتی سمجھا، علم نہ ہونے کی وجہ سے۔ اللہ کو مانتے ہیں، دین کو مانتے ہیں، اسلام کو مانتے ہیں۔ ایک آسان طریقہ اس زمانے کے ایجوکیٹڈ لوگوں میں یہ ہو گیا ہے، جن کی فکر کا رخ بدل گیا ہے صراط مستقیم سے، ان لوگوں کا ایک آسان سا ہیلا یہ ہو گیا ہے کہ وہ یہ کہتے ہیں کہ نہیں یہ قرآن حدیث کی بات نہیں، یہ مولویوں کی بات ہے۔ یہ کہتے ہیں، یہ کہہ کر مسئلے کو بالکل ہٹا دیتے ہیں اپنی ٹگر سے، راستے سے ہی ہٹا دیتے ہیں اس کو۔ اب عام آدمی کیا سوچے گا؟ غیر مسلموں کو بھی اسی طبقے نے متاثر کیا یہ کہہ کر کہ یہ جو مسئلے مسائل ہیں یہ سب مولویوں نے پیدا کیے ہیں، قرآن حدیث میں ایسا کچھ بھی نہیں ہے، ایسا کچھ بھی نہیں ہے قرآن حدیث میں، ایسے ان کو بتا دیا گیا۔ ان لوگوں نے بھی یہی صحیح سمجھا، اور ان لوگوں نے بھی جو مومن ہونے کے باوجود ایمان کے راستے سے اپنے کو ہٹا چی، ان کی فکر، ان کی سوچ، ان کی آئیڈیالوجی، ان کا نظریہ حیات، وہ بالکل مسلمانوں سے ہٹ گیا۔ سلف کے جو مسلمان سوچتے تھے، آج کا مسلمان بالکل منفی سوچتا ہے۔ جو یہودیوں عیسائیوں کا پروپیگنڈا ہے، اسی پروپیگنڈے سے متاثر ان کی نظر ہے، اس پروپیگنڈے سے متاثر ان کی فکر ہو گئی ہے۔ ہیں تو بیچارے بھولے بھالے، اللہ کو ماننے والے، نبی کو ماننے والے، اسلام کو ماننے والے، قرآن کو ماننے والے، انکار نہیں ہے ان کو کسی اسلام سے، لیکن یاد رکھیے صرف مومن بھی پر ایمان لانا کافی نہیں ہے، اس کو نقصان پہنچانے والے نظریات و خیالات سے محفوظ رہنا بھی ضروری ہے۔ ورنہ تو غلام احمد قادیانی بھی اللہ کو مانتا ہے، رسول کو مانتا ہے، خاتم النبیین بھی مانتا ہے، صحابہ کی عظمت کا بھی قائل ہے، جنت کا بھی ماننے والا ہے، جہنم کو بھی مانتا ہے، عرش و کرسی لوح قلم کو بھی مانتا ہے،
فرشتوں کو بھی مانتا ہے، نبیوں کو بھی مانتا ہے، تقدیر کو بھی مانتا ہے، سب مانتا ہے، تو پھر کافر کیسے ہو گیا؟ ہے تو کافر، ساری امت اس کو کافر قرار دے چکی اور اس کے ماننے والوں کو بھی کافر قرار دے چکی۔ تو اگر بات صرف اتنی ہوتی کہ ماننے کی باتیں ماننا کافی ہے، اگر اتنی بات ہوتی تو یہ لوگ، یہ کوئی بھی دنیا میں کافر ہی نہ ہو سکتا۔ کتنے ہندو ہیں وہ بھی اللہ کو مانتے ہیں اور نبی کو مانتے ہیں، ان کی عزت کرتے ہیں، ان کا احترام کرتے ہیں، سب کرتے ہیں، تو کیا ہوگا؟ اس سے مومن ہو جائیں گے؟ جیسے یہ علماء نے بتائی ہے، محدثین نے، شرح حدیث نے، ان کی بات نقل کر رہا ہوں میں آپ کے سامنے۔ جیسے ایمان لانے والی باتوں پر ایمان لانا مومن بننے کے لیے ضروری ہے، ویسے ہی ایمان کو متاثر کرنے والی چیزوں سے بچنا مومن بننے کے لیے ضروری ہے۔ مثبت منفی دونوں اعتبار سے ایمان کی حفاظت کرنی پڑے۔ تو یہ لوگ جو آج کل حمایت کر رہے ہیں، ہر اسلام مخالف فیصلے کی حمایت کر رہے ہیں، یہ لوگ اپنے کو مومن بھی کہتے ہیں اور وہ باتیں مانتے بھی ہیں جو عام طور سے مسلمان مانتے ہیں، وہ بھی مانتے ہیں، پھر بھی وہ ایمان والے نہیں، وہ یا تو ملحد ہیں یا مرتد ہیں۔ کیوں؟ اس واسطے کہ ایمان کو مجروح کرنے والی چیزوں سے اپنے کو نہیں بچایا۔ خیر، یہ ایک سیکھنے کی بات ہے، آپ کو وقت نکالنا چاہیے اس موضوع پر، آپ کو ایمان کی حقیقت سمجھنا اور اس کے بارے میں جاننا چاہیے، اس کی فکر کرنی چاہیے۔ میں تو صرف اس وقت یہ بتا رہا ہوں کہ مجاہدہ یہی ہے، جنت کو پانے کا طریقہ یہی ہے کہ آپ ہر اس چیز سے بچیں جو جہنم کا دروازہ کھولتی ہے، اور ہر اس چیز پر چلیں جو جنت کا دروازہ کھولتی ہے۔ یہ ہمارے لیے لازمی ہے اور اسی کا نام مجاہدہ ہے، اور اسی مجاہدے پر اللہ جنت کا راستہ آسان کر دیتے ہیں۔ والذین جاہدوا فینا لنہدینہم سبلنا، جو لوگ ہمارے راستے کی مشقتیں برداشت کر لیتے ہیں، ہم ان کے لیے جنت کا راستہ آسان کر دیتے ہیں، ہم ہی پہنچا دیتے ہیں ان کو جنت تک۔ لیکن وہ پہلے طے کریں کہ ہمیں مجاہدہ کرنا ہے، جو اللہ کہتے ہیں لے کرنا ہے، جو اللہ اور اس کا نبی منع فرماتے ہیں چھوڑ دینا ہے، چاہے کتنی مشکل پیش آئے۔ کیوں؟ مکارے کا پردہ ہٹا کر ہی جنت میں جائیں گے۔ اس لیے مشکلات سے مومن نہیں گھبراتا، ہر مشکل مومن کے لیے آسان ہو گئی ہے، کیونکہ آگے چاہت ہے، اور وہ چاہت یہ ہے کہ اللہ راضی ہو کر ہمیں جنت میں بھیج دے، بس یہ چاہت ہے۔ اس چاہت نے ہر چیز کو آسان کر دی۔ محبت خود سکھا دیتی ہے آداب محبت۔ آج تک دنیا میں کسی سے عشق و محبت کرنے کا کوئی ضابطہ نہیں بنایا گیا ہے۔ جس کو کسی سے محبت ہو جاتی ہے، اس محبوب کو خوش کرنے کے طریقے اس کے دل میں خود پیدا ہوتے ہیں، اور وہ خود نکال لیتا ہے کہ بھائی کس سے خوش ہوگا میرا محبوب، کس سے خوش ہوگا، کس سے خوش ہوگا، اور وہ جتن ڈھونڈ ڈھونڈ کے خوش کرنے میں کامیاب ہو جاتا ہے۔ اللہ سے بھی اگر ہمیں محبت ہو گئی، تو یہ محبت خود ہم کو محبت کا ادب سکھا دے گی، اور وہ ادب یہ ہے کہ وہ جو چاہتے ہیں وہ کرو، وہ جو نہیں پسند کرتے مت کرو، جو نہیں پسند ہے اللہ کو نہیں کرو، اور جو اللہ کو پسند ہے وہ کرو۔ ہمیں کیسے معلوم ہوگا؟ تو اس کے نبی سے پوچھو، وہ بتانے کے لیے آئے ہیں کہ کیا اللہ کو پسند ہے، کیا اللہ کو نہیں پسند ہے۔ تو نبی بھی تو نہیں رہے، تو نبی رہے نہیں لیکن علم چھوڑ کے گئے ہیں دنیا کے اندر، موجود ہے، کتابوں میں موجود ہے، علماء کے سینوں میں موجود ہے۔ پوچھ لو آپ، اللہ کس سے خوش ہوتے ہیں، اللہ کس بات سے ناراض ہوتے ہیں، یہ معلوم کر لو۔ نہیں تو بھی ہر زبان میں کتابیں لکھ دی گئیں، یہ جنت میں لے جانے والے اعمال ہیں، یہ جہنم میں لے جانے والے اعمال ہیں، اس کو چھوڑ دو، اسے اختیار کر لو، اس کا نام مجاہدہ ہے۔ تو بحر غفلت یہ تیری ہستی نہیں، یعنی ہم غافل دنیا میں رہیں ہماری یہ زندگی کا مقصد نہیں۔ بحر غفلت یہ تیری ہستی نہیں، دیکھ جنت اس قدر سستی نہیں، رہ گزر دنیا ہے یہ بستی نہیں، جائے عیش و عشرت و مستی نہیں۔ یہ دنیا رہنے کے لیے نہیں ہے، کون رہا جو ہم رہیں گے؟ میرے عزیزوں، دوستوں، بزرگوں، کتنے لوگوں کو ہم نے لے جا کر قبر میں رکھ دیا ہے، ہمارے ہاتھ کتنے لوگوں کو دفن کیے ہیں، ہمارے ان ہاتھوں پر
کتنے لوگوں پر مٹی ڈالنے کا عمل موجود ہے، یا کم سے کم آنکھوں سے دیکھے ہیں، ایک کو، دو کو، دس کو، بیس کو، پچاس کو زندگی میں کہ قبرستان پہنچا کر ایک گڑے میں رکھ کر مٹی ڈال کے دبا دیا گیا، بھیج دیا گیا کہ اب آپ جانو، آپ کا عمل جانے، ہمارا آپ کا کیا رشتہ، آپ چلے گئے، آپ مردہ، ہم زندہ، تو ہمارا آپ کا کیا رشتہ ہے، جاؤ، بھیج دیا ہم نے، کتنوں کو بھیجا، کل کچھ ہاتھ ہمیں بھی تو بھیجیں گے، ہمارا بھی تو جنازہ کسی کے کندھے پہ اٹھے گا، کوئی دن تو آئے گا جب ہمیں بھی قبر کے گڑے میں رکھا جائے گا، کوئی دن تو آئے گا جب ہمارے اوپر بھی منو مٹی ڈالی جائے گی، کیا ہمارے ہمیں یہ وقت نہیں آنا ہے؟ کاش کہ اگر مسلمان اپنے حق میں آنے والے اس وقت ہی کو یقین کرتا ہوتا اور سامنے رکھتا ہوتا تو وہ اللہ کی بغاوت نہ کرتا، اللہ کی نافرمانی نہ کرتا، نافرمانی کی ہمت موت کو بھول جانے کی وجہ سے نہیں ذہن میں ہے کہ میرے ساتھ بھی یہ ہونے والا ہے۔ ابو عامر بصری نے، جو ایک بادشاہ کے صاحبزادے مگر بڑے اللہ والے تھے، پوری زندگی شہزادہ ہونے کے باوجود مزدوری کر کے، ہفتے میں ایک دن مزدوری کر کے، ایک دن کی مزدوری سے پورا ہفتہ اپنے سحر افطار کا انتظام کر کے ہفتہ بھر عبادت میں مشغول رہتے تھے، جب انتقال ہوا وقت کے بادشاہ کے بیٹے کا، بادشاہ ابھی موجود تھا، اس کا کرفر، اس کی حکومت جاری تھی، اس کا بیٹا ایک پردیس میں جنگل میں درخت کے سائے کے نیچے، سر کے نیچے اینٹ رکھ کر کے، ایک چادر اوڑھ کر کے سو رہا تھا، اور اس کے پاس میں ایک وضو کا لوٹا رکھا ہوا تھا، ایک نماز پڑھنے کو مصلی رکھا ہوا تھا، ایک قرآن مجید تھی، اس کے ہاتھ میں ایک انگوٹھی تھی، اس کے علاوہ کوئی سرمایہ اس کے پاس نہیں تھا۔ جو صاحب اس سے مزدوری پہ کام لے رہے تھے وہ ہر ہفتہ آ کر اسی کو لے جاتے تھے، کیونکہ اس کے کام میں بڑی برکت انہوں نے دیکھی تھی، اس کا تقویٰ، اس کی پرہیزگاری، اس کی پیشانی پر ایمان و ہدایت کا نور، وہ طے کر لیے تھے کہ میری پوری بلڈنگ بننے تک اسی سے بنوانا ہے، کسی اور کو نہیں لانا ہے، چاہے ہفتے میں ایک ہی دن کرے گا۔ ایک دفعہ گئے تو پتا چلا بیمار ہے، پتا نہیں کیا بات ہے، اڈے پہ مزدوروں نے بتایا کہ وہ نہیں آ رہے ہیں ایک دو ہفتے سے، اتا پتا پوچھا تو کہا فلاں جنگل سے آتے ہیں وہ، اس جنگل میں پہنچے تو دیکھا کہ درخت کے نیچے سو رہا، ان کو نہیں معلوم تھا کہ شہزادہ، یہ مزدور سمجھتے تھے، لیٹے ہوئے تھے، آخری وقت محسوس ہو رہا تھا۔ یہ گئے تو انہوں نے پوچھا کہ کیا حال ہے آپ کا، کہا الحمدللہ، اللہ کا شکر ہے، اچھا ہوا کہ آپ آ گئے، میں کہہ رہا تھا کہ اللہ کسی کو بھیج دیجئے، میں وصیتیں کر دوں ان کو، جو مجھے وصیت کرنا ہے وہ کر دوں، کسی کو بھیج دیجئے، اللہ نے آپ کو بھیج دیا، میں آپ کو وصیت کرتا ہوں کہ جب میری روح نکل جائے تو مجھے سنت کے مطابق غسل دے دیجئے، اور یہ میری جو چادر ہے، کمبل ہے، اسی کمبل میں مجھے کفن دے دیجئے، اور یہ میرا لوٹا ہے، گورکن کو، قبر کھودنے والے کو یہ لوٹا مزدوری میں دے دیجئے، اور پھر میری تدفین کر دیجئے نماز پڑھ کر کے، یہ قرآن مجید ہے، یہ میرے والد کی امانت ہے، ان کو پہنچا دیجئے، یہ انگوٹھی ہے، یہ میری والدہ کی یادگار ہے، یہ ان کو پہنچا دیجئے، بس یہ وصیت ہے اور کچھ نہیں۔ انہوں نے کہا کہ آپ کے والد والدہ کون ہیں؟ تو کہا کہ کون جو اس وقت آپ کے اس ملک کا حکمراں ہیں، بادشاہ ہیں، یہی میرے والد ہیں، بادشاہ کو لے جا کر دے دیجئے کہ میں جب چل رہا تھا، گھر سے نکل رہا تھا، تو میرے والد نے مجھے یہ قرآن دے دیا تھا کہ پڑھنے کے لیے کام آ جائے گا، اور میری والدہ نے یہ انگوٹھی دے دی تھی کہ آڑے وقت میں کچھ کام آ جائے گی، تو وہ میں لے کے نکل گیا تھا۔ گھر سے کیوں نکلنا پڑا تھا شہزادے کو؟ اس لیے کہ شہزادہ مجاہدے والی زندگی گزارنا چاہتا تھا، اور بادشاہ عیش و عشرت والی زندگی میں دیکھنا چاہتا تھا۔ بادشاہ کو لوگ تانا دیتے تھے، تمہارے ایک بیٹے کی وجہ سے تمہاری عزت چلی جا رہی ہے، تمہارے ایک بیٹے کی وجہ سے تمہارا نام خراب ہو رہا ہے۔ ایک دن باپ نے پوچھا، بیٹا تم ایسا کیوں کرتے ہو، اللہ نے سب کچھ دے رکھا ہے۔
کہا مجھے ضرورت نہیں ہے, میرا جی ان چیزوں سے نہیں لگا ہوا ہے, میرا جی اللہ سے لگا ہوا ہے, آخرت سے لگا ہوا ہے. تو کہا تمہاری وجہ سے میری بدنامی ہو رہی ہے, ابا میں آپ کو بدنام نہیں کروں گا, میں گھر سے چلا جاتا ہوں, کہیں ایسی جگہ پہ چھپ کے رہ جاؤں گا کہ آپ کی بے عزتی نہ ہو, آپ کی بدنامی نہ ہو, کسی کو نہ پتا چلے کہ یہ شہزادہ ہے, اس کا باپ بادشاہ ہے, آپ کو میں بالکل تکلیف نہیں دوں گا. نکل کے جا رہے تھے تو ایک قرآن باپ نے دے دی, اماں نے انگوٹھی دے دی, کل سرمایہ یہ لے کے وہاں سے گئے, دوسرے علاقے میں جا کے گمنام جگہ پہ زندگی گزاری, جوانی میں موت آئی اور دنیا سے رخصت ہو رہے تھے. تو ابو عامر بصری جو اس وقت آئے تھے روتے جا رہے تھے, روتے جا رہے تھے, وقت کا بادشاہ کا بیٹا ہے, اللہ اکبر, کس حال میں زندگی گزار رہا ہے, کیا ہے اس کو دنیا سے تعلق. انہوں نے کہا کہ ہم نئے کفن میں آپ کو کفنائیں گے. کہا نہیں, نئے کپڑے کے لیے زندہ لوگ حقدار ہیں, زندہ غریبوں کو دے دو, میرے لیے یہ پرانی چادر ہی کافی ہے, قبر ہی میں تو جانا ہے, مٹی ہی میں تو ملنا ہے, کیوں نیا لگائیں گے آپ. منع کر دیا اسے. انہوں نے کہا کہ اب اس کا آخری وقت ہے, یہ اللہ کا بہت خاص بندہ ہے, اس سے کچھ نصیحت سن لینا چاہیے, اس سے کوئی خاص بات معلوم کر لینا چاہیے. انہوں نے کہا اوسنی یا صاحبی, اور میرے ساتھی کچھ نصیحت کر دو, شاید اب آپ اور زیادہ دنیا میں نہیں رہو گے, مجھے کچھ نصیحت کر دو تاکہ میں عمر بھر اس کو یاد رکھ لوں. وہ عرب تھے, عرب لوگ آسانی سے شعر کہہ سکتے تھے. انہوں نے فوراً اپنے ساتھی کو نصیحت اور وصیت کرتے ہوئے کہا یا صاحبی لا تغترر بتنعمی فالعمر ينفد والنعیم یزول فإذا حملت الى القبور جنازۃ فعلم بأنك بعدها محمول. اور پھر انہوں نے کلمہ پڑھا اور ان کی روح ختم. کیا نصیحت کی؟ نصیحت کی اے میرے ساتھی, اے میرے بھائی, اے میرے دوست, دنیا کی نعمتوں سے دھوکہ مت کھاؤ, دنیا اور دنیا کی نعمتوں سے دھوکہ مت کھاؤ, ایک دن عمر ختم ہو جائے گی اور نعمتیں چھن جائیں گی تم سے, اور جب بھی تم کسی کا جنازہ کندھے پر اٹھا کر لے جا رہے ہو تو اس یقین کے ساتھ لے جاؤ کہ ایک دن تم اس جگہ پر ہوگے اور اٹھانے والے کوئی اور ہوں گے, اس کو کبھی نہ بھولنا. یہ نصیحت کر کے دنیا سے چلے گئے. آج میرے دوستو ہمیں اللہ کے راہ میں تکلیف اٹھانے کی ہمت ہی نہیں رہی. اللہ کے لیے, جنت کے لیے, جنت کی نعمتوں کے لیے, آخرت کی عزت کے لیے, نبی کے سامنے خوشی کے ساتھ حاضر ہونے کے لیے ہمارے پاس کوئی ہمت ہی نہیں رہی کہ وہ کام کریں جو اللہ رسول کی خوشنودی کا سبب ہو. اس لیے اس آیت کو سامنے رکھیے والذین جاہدوا فینا لنہدینہم سبلنا وان اللہ لمع المحسنین. جو لوگ ہمارے لیے تکلیفیں اٹھائیں گے ہم ان کے لیے جنت کے راستے آسان کر دیں گے, اور اللہ ان کے ساتھ ہے جو نیک کام کرتے ہیں, اور برے کام کرنے والوں کے ساتھ اللہ نہیں ہے. اللہ پاک اپنے کرم سے مجھے آپ کو سب کو توفیق عمل نصیب فرمائے. رمضان کا مبارک سیزن بہت قریب آ چکا ہے, ابھی سے کچھ اپنے ماحول کو نیک بنانے اور گناہوں سے بچنے اور دور رہنے کی پریکٹس کرنا شروع کریں تاکہ رمضان کا ایک ایک لمحہ ایسے خوشگوار ماحول میں گزرے کہ ہمارے اللہ کو اپنے بندے اچھے لگ رہے ہوں, اور اپنے بندوں کی آواز پسند آ رہی ہو, اور اپنے بندوں کی دعائیں سننا چاہ رہا ہو, اور ان پر رحم کرنا چاہ رہا ہو. تو ابھی سے مشق کرو, کوشش کرو, اور غفلت کے ماحول سے اپنے کو ہٹا کر ذکر و فکر کے ماحول میں اپنے کو لے آؤ. اللہ تعالیٰ توفیق نصیب فرمائے. آمین. وآخر